बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज लॉकडाउन में नरमी का दूसरा या तीसरा दिन था, लेकिन साथ ही साथ सड़कों पर आने वाली रौनक और जो बेहंगम सूरत हाल है, इससे हुकूमत भी परेशान हो गई। और आज पंजाब के वज़ीर तिजारत और सनत असलम इकबाल ने मार्केटों का दौरा किया और साथ उन्होंने कहा कि अगर सूरत हाल यही रही तो मार्केटें बंद करने पर गौर होगा। आखिर ये मामला कैसे सुलझेंगे, ताजर रहनुमा इसके ऊपर क्या राय रखते हैं, वो किस हद तक अपने अवाम को या जो ग्राहकों को कंट्रोल करने की सलाहियत रखते हैं, दोनों फ्रीकैन से बात करेंगे आज अपने प्रोग्राम में। और साथ ही प्रोग्राम में जिक्र करेंगे अफगानिस्तान का, जहां बम धमाकों में 37 अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए और वहां अस्पतालों को निशाना बनाया गया। और साथ ही अशरफ गनी जो सदर हैं अफगानिस्तान के, उन्होंने इसकी जिम्मेदारी तालिबान पर आयद करते हुए तालिबान के खिलाफ हमले करने का ऐलान किया। क्योंकि ये लड़ाई अब शुरू होने वाली है, तालिबान का इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ है और क्या तालिबान ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की, किसने ये धमाके किए और इल्ज़ाम तालिबान पे लगा, तालिबान इस बारे में क्या कहते हैं, इस पर भी बात करेंगे प्रोग्राम में। साथ ही प्रोग्राम में जिक्र होगा मिशन निसार का। बढ़ते हैं पहले सेगमेंट की जानिब। और ये सब आज भी बाज़ारों की सूरत हाल आपके सामने है, आज भी लोगों का जो रवैया है वो आपके सामने है और हुकूमत खुद परेशान होगी। पंजाब हुकूमत ने भी जो रिपोर्ट दी है वो अच्छी नहीं दी। और एक दिन में 24 घंटे के अंदर अंदर जो मरीजों की तादाद बढ़ी है, कुछ 2500 के करीब नए मरीज आए हैं और ये हाईएस्ट रिकॉर्ड है। तो जब यही सूरत हाल रही है तो होगा क्या? करें कि मैं निकला हूँ थोड़ी देर के लिए बाजार, खरबूजे की रेहड़ी के ऊपर लोग खड़े थे, खरबूजा एक उठाते थे, उसको नाक सूंघते थे। 10-12 खरबूजे कोरोने वाले सूंघने नाक के बाहर ले जाके, और फिर उसके बाद एक खरबूजा उनको पसंद आता है। पता, ये तो वो कौम है, पहले दिन से हमने कहा था कि कोई किसी रिलैक्सेशन के काबिल नहीं है, इसलिए कि यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप को हम लोग नहीं जानते। यानी मुझे इंतहाई शर्मिंदगी उस वक्त हुई कि जब एक अमेरिकन था, ब्रिटिश था, उसको मैं लेके जा रहा था, तो उसने देखा कि हर चौक जो है जिसके ऊपर सिग्नल लगा है तो उसके ऊपर 2-3 सिपाही जो है मोटरसाइकिल लेके खड़े हैं, ट्रैफिक वाले। तो उसने कहा जब इशारा हो तो फिर तो सिपाही की जरूरत नहीं होती, सिपाही दोस्तों तो करे जब इशारा नहीं हो। मैंने कहा यहाँ मसला तो यहाँ पड़ता ही वही मसला है कि उसने इशारा तोड़ेगा तो सामने खड़ा होता है, क्योंकि तोड़ना है। हम उस वक्त तक यानी ना जवान होते हैं जब तक इशारा नहीं तोड़े, ना उस वक्त तक हमारी इज्जत तो तौकीर में इजाफा होता है जब तक हम गलत जगह से मुड़ के गलत साइड पे हम ड्राइव ना करें। ये बुनियादी तौर पर, और ये डेटरेंस बहुत जरूरी था। और अगर पहले 15 दिन डेटरेंस कर दिया जाता तो आज ये हालत आता। अब देखें आज 2-2,500 लोग आ गए जिस वक्त अस्पतालों में। अब देखें अस्पताल सारे बंद हैं। आज भी मैं हमारे जहाँ के थे, उन्होंने बच्चों को दिखाना था, बच्चों वाला अस्पताल बंद, नहीं जा पाए, डॉक्टर को फोन करके उनको, अस्पताल सारे बंद हैं। आम आदमी जो है वो तो जो दिल का मरीज है, स्किन का मरीज है, ब्लड प्रेशर का मरीज है, वो तो बेचारा आजकल रुल गया, उसको तो वो समझता है कि जाए कहां पर। ये कोरोना के बावजूद इस सूरत हाल में लोगों के लिए अब जिस वक्त अस्पताल पैक हो गए और फिर एक एक के पीछे 10-10 बंदे वहां पहुंचे, और फिर जब वो कोराम खुदा ना खास्ता मचा, फिर ये घर में जाके बैठेंगे। यानी कोई तसव्वुर ही नहीं है किसी तौर पर भी कि हम लोग जो हैं थोड़ा सा। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि ताजर, आप मुझे ये बताएं कि एक ताजर जिसको अल्लाह ताला ने अच्छी खासी दुकान अता फरमाई है, जिसका ब्रांड चलता है, वो अगले 7-8 महीने 10 महीने तक कुछ कमा के अपने लोगों को इस मुसीबत के ज़माने में पैसे नहीं दे सकता है। ये सारे बहुत छोटे लेवल के लोग, चिंची वाला, रिक्शे वाला, ये वैसे होंगे कि जिनको, लेकिन अगर अक्षय समझता है कि इतने बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर का जो मालिक है, जो कि लाखों नहीं बल्कि करोड़ों रुपया कमाता है, वो 1 साल की तनख्वाह नहीं दे सकता अपने मुलाजमीन की, 6 महीने की तनख्वाह नहीं दे सकता। लेकिन नहीं, बुनियादी तौर पे अंदर एक फितरतन हरस, हवस और माल की दौलत पड़ी हुई है, और उसने हमारे इस पूरे माशरे को तबाह कर दिया। अब पहले दिन, आज तकरीबन 3रा महीना है, ये दरख्वास्त करते हुए, हाथ बांध कर दरख्वास्त करते हुए कि एटलीस्ट कम से कम 20-22 छोटी जगह हैं जहां पर मैं रह चुका हूं और पब्लिक के लोगों को जानता हूं कि कैसे लोग हैं, असिस्टेंट कमिश्नर के जरिए से, डिप्टी कमिश्नर के जरिए से, बाकी। अच्छा, ले हमारे साथ ज्वाइन किया है पंजाब के वज़ीर तिजारत और सनत है मियां असलम इकबाल। आज मार्केटों का भी उन्होंने विजिट किया है, उन्हें हम ज्वाइन उनसे पूछते हैं कि मार्केटों की सूरत हाल क्या और ताजर इसके ऊपर क्या रद्द अमल रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम मियां असलम इकबाल साहब। अस्सलाम सर।
मियां साहब, आज आपने तमाम मार्केटों का विजिट किया, क्या सूरत हाल नजर आई है आपको वहाँ पे, कुछ बताएं हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपने प्रोग्राम में लिया, इसका बहुत शुक्रिया। देखिए, गुजारिश ये है कि कल मैंने लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अंदर ताजर बरादरी के साथ जो मुख्तलिफ मार्केटों के सदूर थे या उनके ओहदेदारान थे, उनके साथ उधर मैंने मुलाकात की और उनसे मैंने रिक्वेस्ट की कि जो मामलात मार्केटों के अंदर हमने पहले दिन लॉकडाउन उठा के देखे हैं वो किसी तरह भी काबिल कबूल नहीं है। जिस तरह से आपने मार्केटों के अंदर इंक्रोचमेंट करके ना आपने मास्क दिए हैं, ना आपने सैनिटाइजर दिए हैं, ना आपके बंदे जो लोगों को डील कर रहे हैं उन्होंने मास्क पहने हुए हैं, या जो खवातीनो हजरात मार्केटों के अंदर आ रहे हैं ना उन्होंने पहने हुए हैं। ठीक है। तो वो काफी बातें वहां पर होगी और उसके बाद मैंने उनसे कहा कि कल से मैं खुद मार्केटों का विजिट करूंगा। तो उसी तनाजुर में आज मैंने 2 लाहौर की बड़ी मार्केट्स जो हैं, जो मिडिल तबके को केटर करती हैं, वहां पर मैं गया। एक अनारकली और एक किचरा। जब अनारकली का मैंने बाजार विजिट किए तो वहां पर जो इनके साथ हमने SOP सेट किए थे, नंबर 1 SOP था कि मार्केट के अंदर जो है वो छोटे बच्चे, बच्चियां और बच्चे वो नहीं आएंगे जो अंडर एज हैं, उनको आने की इजाजत नहीं है। लेकिन ये टोटली वायलेशन थी। छोटे छोटे बच्चे लोगों ने गोद में भी उठाए हुए हैं और 7 उंगलियां भी पकड़ी हुई हैं, कोई मास्क नहीं है, कोई कुछ नहीं है, और वो मार्केट के अंदर फिर रहे हैं। दूसरी बात, हमने ये कहा था कि जो एंट्री पॉइंट है, एंट्री पॉइंट के ऊपर मार्केट बंदोबस्त करेगी कि वहां पर उनको मास्क दिए जाएंगे। बच्चों को आने नहीं दिया जाएगा, बड़े आए, सीनियर सिटीजन नहीं आएंगे, बाकी सारे आए जो खवातीनो हजरात आना चाहते हैं, और वहां पर उनको मास्क दिए जाएंगे, हाथ उनके सैनिटाइजर से साफ करवाए जाएंगे और जाके दुकान से जो भी उन्होंने किसी पे करना है वो शॉपिंग करे। फिर इसके साथ साथ ये था एक तीसरा SOP के दुकानदार जो खुद डील कर रहे हैं उस लिहाज से उन्होंने और सेल्समैन ने भी मास्क पहने होंगे ताकि वो सारे मामला हो सके। लेकिन मैंने कोई एक भी SOP पर अमल नहीं हुआ, इसके बारे में हम पूछते हैं अंजुमन ताजरान के जो जनरल सेक्रेटरी हैं नईम मीर, उनसे पूछते हैं कि ये जो मियां असलम इकबाल साहब ने निशानदेही की है, वो खुद गए हैं मार्केटों के अंदर, खुद उन्होंने देखा है। मैं 2 दिन गया हूं जी, औरिया साहब ने आज खुद देखा है, कल भी देखा है। नईम मीर साहब बताइएगा, ये जो मियां असलम इकबाल साहब पॉइंट आउट कर रहे हैं, ये कोताही किसकी तरफ से है, क्या हुआ है? देखें जी, मियां असलम इकबाल साहब जो निशानदेही कर रहे हैं, इनकी बातें जो हैं वो जुज़वी तौर पर तो दुरुस्त हैं, लेकिन कुल्ली तौर पर जिम्मेदारी जो है वो ताजरों पे डाल देना ये भी दुरुस्त बात नहीं है। क्योंकि जो SOPs बनाए गए हैं उसमें अगर ये SOPs हैं कि सारे काम ताजरों ने करने हैं और इंतजामिया और जो दीगर मशीनरी है उसने हमारे साथ मिलकर कोलैबोरेशन से कोई काम नहीं करना, तो फिर ये तो इतना वजन और इतनी सख्त ताजरों में तो नहीं है, ना ताजर तंजीमों में है कि वो कोरोना के SOPs पर इसी तरह मनोवन अमल करवा सकें। अब जरूरत इस बात की है कि देखें, इसके अंदर 3 फरीक हैं जिसे हमें समझना चाहिए इस सारे खेल के अंदर। पहला फरीक तो पाकिस्तान के अवाम है, दूसरा ताजर है, तीसरा इंतजामिया है। अब इन तीनों को जो है ना जी सेम पेज पे आना बहुत जरूरी है। जहां तक हमारी अवाम का ताल्लुक है तो हमारी अवाम जो है वो तो आपको पता है कि जब उमड़ के बाहर आई है, जब लॉकडाउन खुला है तो उन्होंने किसी भी SOP को फॉलो नहीं किया, और वो इतनी ज्यादा तादाद में उन्होंने मार्केटों का रुख किया है कि उनको SOPs पर अमल दरामद करवाना, अगर हमारे साथ पुलिस भी होती, हमारे साथ इंतजामिया भी होती और हम भी मिलकर इनके साथ पूरी दिलजमी से काम कर रहे होते। आपके साथ पुलिस और इंतजामिया मौजूद नहीं है? पहले यहाँ पे रुक जाइएगा, पुलिस और इंतजामिया आपके साथ तावन नहीं कर रही SOP पर अमल दरामद के लिए? देखें, यही एक प्रॉब्लम पैदा हुई है। अगर इसी प्रोग्राम की वसातत से मियां असलम इकबाल साहब तक हमारी बात पहुंच जाए, क्योंकि ये चैम्बर्स तक तो जाते हैं, उन लोगों से मिलते हैं, लेकिन कभी हमें भी थोड़ा सा वक्त अनायत करें, हम इनके गोश गुजार करें सारी सूरत हाल जो हम मार्केटों के नुमाइंदे हैं। गुजारिश ये है कि पुलिस भी नहीं है इस वक्त मार्केटों में मौजूद, ट्रैफिक पुलिस भी नहीं है, बेहंगम पूरी ट्रैफिक। देखें मीर साहब, देखें ये बात बड़ी, मैं एक जहां पर थोड़ा सा आपको डिस्टर्ब करूंगा। पूरी जिंदगी गुजरी है इस सारे मामले को टैकल करने में। पाकिस्तान की पुलिस हो या बरतानिया की पुलिस हो या किसी और तरह की पुलिस, जब इस तरह छोड़ दिया जाता है ना तो फिर किसी के बस की बात नहीं होती इस क्राउड को हैंडल करना। इसीलिए कर्फ्यू लगाए जाते हैं, इसलिए लोगों को घरों में रोका जाता है कि यह मसला हो गया हुआ है। आप मुझे ये बताइए, क्या अनारकली बाजार के अंदर जिस वक्त कम से कम 50,000 आदमी घूम रहे हैं, पूरे लाहौर की पुलिस जो वो 3-3,500 रुपया क्या वो डंडे मारना शुरू कर देगी, आंसू गैस फेंकना शुरू कर देगी? मसला ये नहीं है। मैं जवाब देता हूँ, आपने सवाल किया तो और मकबूल जी जवाब दें। अगर ये आपने
سوال کیا کہ 50,000 لوگ اگر انارکلی بازار میں آ جائیں گے تو کیا کریں گے، تو مجھے آپ یہ بتائیں کہ 50,000 لوگ تاجر لے کے آئے ہیں، اس لیے کہ سنیں، اس لیے کہ تاجر یہ ریکویسٹ کر رہے تھے، سن لیں یہ ہم پہلے مائنڈ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میں مائنڈ بنا کے نہیں بیٹھا، میں ایک 3 مہینے سے اس بات کا ایڈوکیٹ کر رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر 15-20 دن کے لیے ایک پراپر لاک ڈاؤن ضروری تھا۔ پاکستان کی لوگوں کی تمام تر چیزوں کو آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، نہ میں انگلینڈ سے آیا نہ آپ انگلینڈ سے آئے ہیں، ہم لوگ جانتے ہیں پاکستان کے لوگوں کا مزاج کیا ہے، ہم لوگ جانتے ہیں پاکستان کی کراؤڈ سائیکالوجی کیا ہے، کراؤڈ سائیکی کیا ہے۔ اس کے اندر آپ لوگوں نے کھولنے کے لیے کہا، جو دروازہ کھولتا ہے اسی کو رسپانسبلٹی لینی چاہیے۔ ایک بات اگر آپ پاکستان کے لوگوں کا مزاج جانتے ہیں، ظاہر ہے آپ کا بڑا طویل عرصہ گزرا ہے، پاکستان کے لوگوں کی نفسیات بھی سمجھتے ہیں، تو پاکستان کے معاشی حالات کا بھی آپ کو بخوبی اندازہ ہونا چاہیے۔ اور یا مقبول جان صاحب دیکھیں، ہمارے جو زمینی حقائق ہیں یا گراؤنڈ ریالٹیز ہیں، ہم نے ان کو مد نظر رکھ کے ہی فیصلے کرنے ہیں نا۔ کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ ہمارا ملک کتنا متحمل ہے کہ کسی اتنے لمبے لاک ڈاؤن کو ہم جو بھی 40 سے 50 میرا خیال ہے جاری رہا۔ میں آپ کا کروں، بات کہیں اور جا رہی ہے، ہم ایس او پی پر بات رکھ رہے ہیں، ہم وہاں فوکس رکھیں۔ آپ نے ایک پوائنٹ اٹھایا تھا کہ انتظامیہ اور پولیس تعاون نہیں کر رہی۔ اسلم اقبال ایک بات اسلم اقبال صاحب کے گوش گزار کر دوں تاکہ پھر وہ تفصیلی جواب دے دیں۔ میں یہ سمجھتا تھا کہ جب ہم نے ایس او پیز بنائے، ہم نے دیے، انہوں نے بنا دیے، کچھ ہمارے ایس او پیز شامل کر لیے، کچھ ہمارے ایس او پیز انہوں نے اپنا سرکار نے ایکسپٹ نہیں کیے۔ ون آف دی ایس او پی ہمارا یہ تھا، ہم نے جو تجویز کی تھی کہ آپ 24 گھنٹے ریٹیل مارکیٹوں کو کھولیں، انہوں نے اس سے ایگری نہیں کیا، انہوں نے ایک محدود وقت کے لیے ریٹیل مارکیٹ کو کھول دیا۔ محدود وقت میں تو رش تو امڑ کے آئے گا ہی، اگر 4 اب یہ محدود وقت کے اندر اور پھر انہوں نے 3 دن چھٹی کر دی۔ اب آپ مجھے ایک بات بتائیں، میاں اسلم اقبال صاحب میرے بھائیوں کی طرح ہیں، مجھے یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ 6 دن ہے ہمارے پاس ٹوٹل بزنس کرنے کے لیے، عید سے پہلے جو عید ریلیٹڈ بزنس ہے۔ اب ان 6 دنوں کے اندر جو وہ تمام لوگ جو 60 دنوں سے جن کو آپ نے بند کیا ہوا تھا، لاک ڈاؤن کیا ہوا تھا، وہ سارے امڑ آئے ہیں۔ اب اس کو بتائیں کہ اس کو کیا باہمی اپنا اشتراک سے ہم اس کو کیسے کنٹرول کریں، کچھ ہمیں یہ بھی سمجھائیں۔ یہ 24 گھنٹے والی تجویز بڑی اچھی ہے، اسلم اقبال صاحب اس پر عمل درآمد کیوں نہیں کر پا رہی ہے؟ تو گزارش یہ ہے تاجروں کو اگر 24 گھنٹے کے بجائے 48 گھنٹے کا دن ہو جائے تو یہ بھی ان کے لیے کم ہے، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے۔ اور دنیا میں کون سا ملک ہے جہاں پر 24 گھنٹے تجارت ہوتی ہے؟ کون سا ملک ہے؟ کیا چاہتے ہیں یہ مجھے بتا دیں نا۔ سن سیٹ کے بعد وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں کھلی چھٹی دے دی جائے اور ہم جو مرضی کرتے رہے۔ آپ ایس او پیز کے اوپر بات نہیں کر رہے۔ میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ ایس او پی کیا مشکل ہے کہ آپ نے ماسک دینا ہے؟ آپ کروڑوں روپے کا، اربوں روپے کا کاروبار ایک مارکیٹ کے اندر کر رہے ہیں، 3 روپے کا 5 روپے کا ماسک ہے، آپ دینے کو تیار نہیں۔ ایک دکاندار 50 روپے روزانہ ڈالے، پوری ہزاروں مارکیٹ اس مارکیٹ کے اندر دکانیں ہیں، تو اگر وہ روزانہ کا 50,000 روپے کے ماسک چلے جائیں گے اور وہاں پر سینیٹائزر ہوگا اور وہاں پر گارڈ آلریڈی آپ کے کھڑے، نہیں جی پولیس بھی آپ دیں، ہر چیز آپ دیں، اور بھائی پولیس کے ساتھ مل کے تو آپ سارا کچھ کرتے رہے۔ چلیں آپ ایسے کریں نا، ٹائیگر فورس دے دیں ان کی معاونت کے لیے۔ میاں صاحب سارے کام کرنے ہیں، میری بات سنیں، گورنمنٹ نے بھی کچھ کرنا ہے۔ سر میری بات سنیں، سر میری بات سن لیں، آپ نے بات کر لی۔ دیکھیں اور یہ مقبول جان صاحب گزارش یہ ہے، ہم چاہتے ہیں اکانومی کا پہیہ چلے۔ پرائم منسٹر پاکستان نے ایک ہمدردی کی بنا پر، آپ کو پتہ ہوگا وہ شروع دن سے کہہ رہے ہیں کہ یار میں کمپلیٹ لاک ڈاؤن کی طرف لے نہیں جا رہے تاکہ غریب آدمی جو ڈیلی ویجر ہے اس کا ساتھ دیا جا سکے۔ اس مقصد کے لیے حکومت نے 200 ارب روپیہ جو پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہے وہ بھی ڈسٹریبیوٹ کیا، چھوٹے تاجروں کو جو ہے بجلی کے بلوں کے اوپر بھی ریلیف دیا۔ پھر اس کے علاوہ جو 5 اس کا میگا واٹ کا اس کا تھا، کلو واٹ کا کنیکشن تھا، پھر 70 کلو واٹ کے کنیکشن کے اوپر بھی دیا۔ چھوٹے تاجروں کو بھی قرضے دینے کی بات ہوئی، ساری چیزیں کی ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ ایک چھوٹی سی امپلیمنٹیشن کی بات ہوئی ہے، یہ کہہ رہے ہیں ہم نے نہیں کرنی۔ بھائی آپ نہ کریں، جو ہم نے کام کرنا ہے ہم اپنا کام کریں، آپ نے جو اپنا کام کرنا ہے آپ اپنا کام کریں۔ یہ تو سیریس لاک ڈاؤن کی طرف چلے جائیں گے سر، پھر تو راستہ کوئی نہیں بچے گا۔ سر جی سر میں یہی عرض کر رہا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر انہوں نے پہلے تو جب انہوں نے دکانیں کی، جب ہم نے بات سن لیں، آپ نے بالکل گورنمنٹ کے ساتھ تعاون نہیں کیا، آپ نے صرف اپنی پولیٹکس کی ہے، اپنی سیاست کی ہے، اور وہی ایک منفی یہ الزام تو میں آپ بھی سیاست کر رہے ہیں۔
کوئی ٹھوس کام میں تو سیاسی آدمی ہوں, میں سیاست ہی کروں گا, اور میں نے کیا کرنا ہے؟ ہم بھی تاجروں کی سیاست ہی کر رہے ہیں, سیاسی آدمی ہوں, آپ کے تاجروں کی سیاست اگر ہم نہیں کریں گے چلے تو چلے میرا خیال ہے اسلم اقبال صاحب اگر دونوں طرف آپ سے اپنی سیاست کریں, ہمیں اپنی کرنے دیں. آپ کا کام ہے تاجروں کو, بات یہ نہیں ہے, آپ حل تلاش ہیں, ہم تو حل تلاش ان باتوں سے ان کا نقصان ہوگا, آپ کا کوئی نہیں ہوگا. ہلو نعیم صاحب میں یہ دونوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ چلیں 6 دن رہ گئے ہیں, مل بیٹھ کے اگر اس کا کوئی حل نکلتا ہے, میاں اسلم اقبال صاحب تاجر رہنماؤں کو بلا لیں, تاجر رہنما میاں اسلم اقبال صاحب کے پاس چلے جائیں, بیٹھ کے اگلے 6 دن ہے کوئی ایمیکیبلی کو حل نکال لیں اس کا, تو کیا یہ ممکن نہیں ہے؟ ایک سیکنڈ سر, میری بات سنیے. اور یہ مقبول جان صاحب, اس لاک ڈاؤن کے کھلنے سے پہلے میں نے ہر تاجر سے, نئی میر صاحب سے بھی میری ملاقات ہوئی ہے, میری ہر تاجر تنظیم سے ہوئی ہے, میری ہر چیمبر کے بندے سے ہوئی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ تمام, چاہے فرنیچر ہے, فارماسوٹیکل ہے, بگ شاپنگ مال ہے, چھوٹے تاجر ہیں, بڑے تاجر ہیں, ٹینری والے ہیں, ٹیکسٹائل والے ہیں, کنسٹرکشن والے ہیں, میں نے پی سی او میٹنگ کی ہیں سب کے ساتھ, اور ہر ایک کا نمائندہ بن کے فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہر تجاویز کو, ان کو سپورٹ کیا ہے. میں نے کہا سر ان کا کاروبار کھولیں, ان کا کاروبار کھولیں. انہوں نے کہا آپ ایس او پیز جو ہے وہ میں نے کہا جی میں ان کے ساتھ مل کے ایس او پیز کروں گا. جب ایس او پیز کرنے کی باری آئی ہے امپلیمنٹیشن کی, اس کے اوپر پھر سیاست شروع ہوگی. تو بھائی نہ کریں, میرے لیے تو آسان ہے, میں مارکیٹ بند کر دوں گا, اللہ خیر. میاں صاحب ایک بات, مجھے تو اس پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. چلیں میر صاحب میاں صاحب کی بات آ گئی, اب آپ اپنی بات کر لیں, کیا حل کیا ہے, حل پیش کریں. میاں صاحب سے ایک سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں آج ان کا بیان میں نے پڑھا ہے, ٹی وی پہ چل رہا تھا, کہ انہوں نے کہا ہے کہ جی بڑی دکانیں اور جو بڑے ادارے ہیں وہ تو ایس او پیز پر عمل کر رہے ہیں, جہاں ایس او پیز ابیوز ہو رہے ہیں وہ چھوٹی دکانیں ہیں جہاں پر ایس او پیز بری طرح ابیوز ہو رہے ہیں. میں نے خود ان کے ٹکٹس پڑھے ہیں, اگر ٹھیک پڑھے ہیں تو یہی بات ہے, تو آگے میں چلاتا ہوں نا بات کو. اب مجھے یہ بتائیں کہ جو شاپنگ مالز ہیں انہوں نے وہ کیوں بند کیے ہوئے ہیں؟ شاپنگ مالز میں تو ایس او پیز کو پوری طرح فالو کرنا چھوٹی مارکیٹوں کے نسبت تو بہت آسان کام ہے, کیونکہ ان کے انٹری ایگزٹ پوائنٹس ہوتے ہیں, ان کے پاس وسائل ہوتے ہیں, ان کے پاس ورک فورس ہوتی ہے, وہ ساری چیزوں کو بہت اچھے طریقے سے مینج کر سکتے ہیں, وہ گنتی کر سکتے ہیں کہ ہمارے ایک شاپنگ پلازا کے اندر کتنے لوگ اندر کتنے ہم نے جانے دینے ہیں, کتنے نہیں. ایئر کنڈیشن تو بند بھی کیا جا سکتا ہے نا جی, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن وہاں پر اب دیکھیں نا شاپنگ مالز کے بند ہونے سے بھی ایکسٹرا آرڈنری رش جو ہے لوگوں نے رخ کر لیا مارکیٹوں کا. میں کہہ رہا ہوں, میرا صرف کہنے کا مطلب یہ ہے ان کو, میاں صاحب کو, کہ میاں صاحب ایس او پیز جو آپ نے بنائے ہیں وہ قرآن اور حدیث نہیں ہے کہ جس کو ہم آپس میں بیٹھ کر تبدیل نہیں کر سکتے, اپنے زمینی حقائق کے عین مطابق نہیں کر سکتے. اگر تو آپ نے یہ ذہن بنایا کہ آپ نے لوگوں کو سہولت دینی ہے, آپ نے لوگوں کو آسانی دینی ہے, جس طرح آپ نے پہلے فرمایا اپنی گفتگو میں, تو پھر تو ٹھیک ہے, ہم آپ کے پاس 100 دفعہ آئیں, ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں گے, آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں گے, ہم کو درمیانہ راستہ نکال لیں گے. لیکن اگر آپ نے یہ ذہن ہی بنا لیا ہے کہ آپ نے تاجروں کو جو ہے وہ مورد الزام ٹھہرا کر اس سارے سسٹم کو لپیٹنا ہے اور آپ نے دوبارہ لاک ڈاؤن کی طرف جانا ہے, تو پھر تو آپ کی اسٹریٹجی بڑی کامیاب ہے. آپ 4 کیمرے 6 کیمرے لیتے ہیں, آپ مارکیٹ میں چلے جاتے ہیں اور وہاں پہ جا کر پتہ لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو یہ بتا دیتے ہیں کہ تاجر تو بالکل ہی ایس او پیز کو ابیوز کر رہے ہیں. آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں, بات یہ نہیں بتا رہے, نہیں صاحب ہماری اپنی ٹیمیں جا رہی ہیں, اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی رہے ہیں کیا ہو رہا ہے. کسی کے بس کی بات نہیں ہے, دیکھیں تاجروں کا مسئلہ نہیں ہے, کسی پہ بات بھی نہیں ہے, کسی کے بس میں 5 بندے دکاندار کے پاس آ جاتے ہیں, دکاندار بیچارہ بے بس ہو جاتا ہے. اور یہ سب میری میرے تاجر کی یا تاجر تنظیموں کی بھی ایک کیپیسٹی کے لمٹ ہے, کیپیسٹی کے ایشو, جس طرح کیپیسٹی کے ایشو حکومت کے ہیں, ہمارے اداروں کے ہیں, ہم سب کے کیپیسٹی ایشوز ہیں. اب دیکھیں اس چیز کو میاں اسلم اقبال صاحب کو سمجھنا ہوگا. انہیں یہ وہ غصے میں کیوں ہیں, وہ اتنے جذباتی کیوں ہوئے ہیں, ان کا لب و لہجہ اتنا تلخ کیوں ہوا ہے. میاں اسلم اقبال صاحب بڑے ٹھنڈے آدمی ہیں, بڑے ٹھنڈے آدمی. جان صاحب, جو آل پاکستان شاپنگ مال ایسوسیشن ہے, 2 دن سے میرے سے مل کے بھی گئی ہے, اچھا, ان سے بات چیت بھی ہوئی ہے, بالکل ان کا حق بنتا ہے ان کے مال کو بھی کھولا جائے. انہوں نے بڑی اچھی باتیں لکھ پڑھ کے دی ہیں. انہوں نے کہا ہے, وہ باتیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کہا جی جو بندہ آئے گا, ہم ایک خاص تعداد تک جتنی ہمارے پاس پارکنگ کی کیپیسٹی ہے اس حد تک ہم رکھیں گے, چھوٹا بچہ کوئی نہیں آئے گا انڈر ایج کا. اگلی بات, ہر کسی کو ماسک ہم خود دیں گے. ٹھیک ہے. اگلی بات, اگر خدا نہ خواستہ ہمارے آپ پول ٹیسٹنگ کروائیں
अगर हमारे शॉपिंग मॉल के अंदर से कोई बंदा, हमारा कस्टमर जिसको फर्ज करे कोरोना निकल आता है उसकी ट्रीटमेंट के पैसे भी हम देंगे, वो तो इस हद तक एसओपी के साथ बात हमारे साथ करें। तो मैंने फेडरल गवर्नमेंट के साथ भी किया। आई होप कि विद इन अ डे और सो उसको भी हम रिलैक्स, इंशाल्लाह उम्मीद तो बड़ी है, करेंगे। लेकिन एक बात ये है कि ये कह रहे हैं कि जनाब मियां असलम साहब का लहजा बड़ा तलख है। जी, मेरा लहजा इस वजह से तलख है कि मैंने आपके केस को आपका वकील बन के फेडरल लेवल के ऊपर 24 घंटे वहां पे प्लीड किया है। मैंने कहा है कि आप हमें जिम्मेदारी दें, हम जिम्मेदारी पूरी करेंगे। अपने ताजरों की हम दुकानें खुलाना चाहते हैं, हम जनाब डेली वेजर को हम रोजगार पे वापस लाना चाहते हैं। वो इस हद तक नुचड़ गया कि शायद अगले दिन का उसके पास खाना नहीं है। हम आपकी वकालत करते रहे हैं, लेकिन आप मेरी वकालत करने का ये नतीजा है कि आप मुझे कहते हैं कि हर चीज हुकूमत कर रहे, तो हम कर लेते हैं, हम तो करने जा रहे हैं। आज भी आपको पता चलेगा हमने की है, मैंने कल भी पता चलेगा की है, परसों भी पता चलिए की है। अब हुकूमत, अगर मैं आप लोगों के साथ नहीं बैठा, मैं आपकी हर बरादरी में, क्या कार डीलर वालों के साथ नहीं बैठा, क्या मैं ज्वेलर वालों के साथ नहीं बैठा, मैं किस तंजीम के साथ बैठ के मैंने बातचीत नहीं की, मैं फर्नीचर वालों के साथ नहीं बैठा, मैं किस तंजीम के साथ नहीं बैठा, हर किसी के साथ बैठ के एक एसओपी की बात करते रहे हैं, आपकी बात सुनते रहे हैं। एक जिस तरह के क्लाइंट अपने वकील को तैयारी करवाता है, मैं आपसे तैयारी करता रहा हूं, तो मैंने ऊपर जाके तो मैंने बातचीत करनी है, मैं बातचीत करके आया हूं। तो अब आप ये कह रहे हैं कि जी वार्डन उधर खड़ा हो जाए, पुलिस उधर खड़ी हो जाए। भाई इंक्रोचमेंट अगर मैंने खत्म करवानी है तो फिर आपने मेरे पास नहीं आना, मैं इंक्रोचमेंट खुद खत्म करवा लूंगा। आपकी तंजीम के किसी बंदे ने आके नहीं कहना इसका सामान छोड़ें, आपने नहीं बात करनी, हम खुद कर लेंगे, आप फिक्र ना करें। हुकूमत इतनी बेबस नहीं होती कि वो इंक्रोचमेंट खत्म ना करवा सके, लेकिन हम चाहते हैं कि हम आपको आगे रखें, आपकी इज्जत बने, क्योंकि आप मार्केटों को सतूर है, आप इनकी नुमाइंदगी करते हैं। अगर आपको नहीं काबिल कबूल तो भाई हम कर लेंगे, आपकी हमें हेल्प की जरूरत नहीं है। हुकूमत इतनी बेबस नहीं है कि हम खुद ना कर सके। नहीं मीर साहब, आखिरी बात करें, इस सेगमेंट को खत्म देखिए, हमें हुकूमत की बेबसी को ना चैलेंज करना है, ना हुकूमत के बस को चैलेंज करना है, हमारा ये मकसद तो है नहीं, सीधी सीधी बात है। अब मियां असलम इकबाल साहब जिस मूड में हैं या जो जेस्चर देना चाह रहे हैं, वो देना इस हवाले से चाह रहे हैं कि वो सख्त किस्म की इन्फोर्समेंट करना चाहते हैं। तो बिल्कुल कोरोना वायरस के हवाले से वो जिस किस्म की भी इन्फोर्समेंट करना चाहेंगे, हमारी मदद, हमारा ताउन इनके साथ होगा। चलो जी, बात ही खत्म कर दी आपने तो बात ही खत्म कर दी। नहीं मीर साहब, अच्छे नोट पर बात हुई है कि मिल बैठकर इस मसले का हल निकालें, रोजगार चलता रहना चाहिए, लेकिन एहतियात करनी है, और सबसे बड़ी एहतियात जो है वो अवाम ने खुद करनी है, खुद बचाना है। जो अवाम नहीं कर रहे, हम तो अपील करेंगे अपना ख्याल खुद रखें। और ये सब दोनों की बातें आपने सुनी, बहुत शुक्रिया दोनों साहब का कि आपने हमें टाइम दिया, दोनों की बातें आपने सुनी। जो बात है यहाँ टीवी बड़ी जबरदस्त नजर आती है। मैं अमल का मसला ये है ना कि आप मुझे ये बताइए, फकीर को रोक लेता है ना, जाओ पीछे गाखा तंग ना करते हैं ना, दो फकीर आ जाए तो कहते हैं निकलो निकलो निकलो। वो भाई आते हुए चार बंदे तो उनको 5 रुपए का वो नहीं पहना सकते हो खड़े कर। बिल्कुल सही बात। देखें, सारे अगर कंटिन्यूसली कहे ना कि मेरी दुकान पे ना हो, तो दूसरा दुकान वाला अगर उसको ना ले तो खत्म हो जाएगी बात। बिल्कुल ठीक है। ये नहीं होता कि एक दुकानदार जाओ कहे कि हुकूमत का और ताजरों का, आवाम का भी कसूर है, सबसे बड़ा कसूर है। और लित्तर पढ़ने चाहिए तब ठीक होते हैं, मैं सच्ची बात। मतलब मुझे समझ नहीं, सीध के ऊपर ये तय कर लेंगे हमने नहीं लेने नए कपड़े, क्या हो जाएगा? सिंपल सी बात। किसको शादियां लोगों की शादियां रुकी हैं, इनको ईदों की पड़ी हुई है, पुराने कपड़े अपने भतीजे की शादी रुकी हुई है, उसका सारा खानदान यहाँ आके बैठा, खत्म अमेरिका से खत्म नहीं हो रही, लोगों की शादियां रुकी हुई है। चले देखते हैं जी अगले 6 दिन जो है नाज़रीन किस तरीके से अमल होता है एसओपी के ऊपर। लेकिन बात फिर वही है कि आवाम को ख्याल रखना है। यहाँ लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक के बाद आएंगे जिक्र करेंगे अफगानिस्तान की सूरत हाल का, जहाँ कल होने वाले बम धमाकों में 37 अफराद जहाँ बाक हुए और एक दूसरे पर इल्जाम तराशी का सिलसिला जारी। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। हम जब अफगानिस्तान की बात करें तो इससे पहले एक और बड़ा अहम इशू कि हमने बाज़ारों के खुलने की बात की, एसओपी के साथ खुलने की बात की, लेकिन एक बहुत बड़ा मुतालबा प्राइवेट तलीमी इदारों का है, निजी यूनिवर्सिटियों का है, निजी तलीमी कॉलेजेस का है
کہ جب ایس او پی کے ساتھ ہر کاروبار کھل سکتا ہے تو تعلیمی ادارے کیوں نہیں اوپن ہو سکتے؟ اب وہاں پہ اتنے ہزار بلکہ لاکھوں کی تعداد میں جو اساتذہ ہیں جو اس نجی شعبے سے وابستہ ہیں ان کا مستقبل بھی داؤ پہ ہے. اور یہ سب افغانستان پہ بات کرنے سے پہلے اس پہ بھی تھوڑا سا ہم بات کر لیں. پہلے بھی 2-3 دفعہ ایک تو اور پروگرام میں میں نے بات کی ہے, 2-3 چیزیں بڑی سینسٹیو ہے وہاں کی. ایک تو یہ ہے کہ وہاں پر جو کراؤڈ ہے وہ بچے ہیں اور بچوں کا مستقبل جو ہے وہ داؤ پہ لگانا کوئی اتنا آسان, بڑی یونیورسٹیوں کو تو پھر تھوڑا سا آپ دیکھ سکتے ہیں, لیکن میٹرک کے لیول تک کے جو اسکول ہیں. پھر دوسری بات تو یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ 1 لاکھ بچوں والا ٹوٹل جو ہے بڑے اسکولوں میں پڑھتے ہیں یا 1.5 سال پڑھتے ہوں گے. اس کے علاوہ جو باقی ہیں وہ تو 1.5 کمرے کے اسکولوں کے اندر بچے گھسے ہوئے ہیں اور آپ سوچ نہیں سکتے کس طرح وہ کراؤڈڈ ہے. لیکن اس کے ساتھ یہ ہو چکا ہوا ہے کہ خرابی یہ ہو چکی ہے کہ انہوں نے اسکولوں نے بچوں کو کرایہ دینے ہیں, اس کے ساتھ انہوں نے فیسیں دینی ہیں, لیکن ایجوکیشن یہ تنخواہیں دینی ہے ساتھ کی. عثمان صاحب یہ واحد شعبہ ہے کہ جو اس بات کا عادی ہوتا ہے کہ اس نے 2.5 مہینے استادوں کو گھر میں بٹھا کے تنخواہ دیتے ہیں, کسی اور شعبے میں نہیں ہوتا. بالکل ان کو تو عادت ہے, یہ تو پلاننگ اس طرح کی کرتے ہیں کہ 2.5 مہینے انہوں نے بچوں کی تنخواہیں بھی دینی ہے, اسکول کا رینٹ بھی دینا ہے, بجلی کا بل بھی دینا ہے, چوکیدار کی تنخواہ بھی دینی ہے. یہ تو نہیں ہوتا کہ 2.5 مہینے کے بعد وہ نئی ریکروٹمنٹ کرتے ہیں. تو یہ تو 2.5 مہینے کی ٹریننگ کے اندر آلریڈی ایگزسٹ کرنے والے لوگ ہیں. یہ ان کو 2.5 مہینے کی پلاننگ کرتے تو آئیڈیل تھا, لیکن وہ پہلے دن سے چیچو چاچا ان سے کھولا تھا, میں بھی کھولا, اس نے منہ لال کیا تو میں نے بھی لال کیا. تو یہ مطلب یہ تاجروں کو بھی بات یہ ہے. ہاں مجھے یہ بتائیے کہ آج خدا نہ خواستہ کوئی ایسی صورتحال پڑ جائے کسی قسم کی آپ کو, تو کیا آپ یہ چیزیں بند نہیں کریں گے کہ آپ لوگوں کو کھلائیں گے نہیں؟ پاکستان کے اندر گھنٹے کے لیے بھی صبر کا علم ایسا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں آپ کو سنا دوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کے پاس 1 وقت کا کھانا رات کو موجود ہے, اگر وہ دست سوال تراش کرتا ہے تو اللہ اس پہ محتاجی کا دروازہ کھول دیتا ہے اور اس کے اندر ذلت کی ایک چادر چن جاتی ہے اس کے. ہمارے ہاں ہو یہ گیا ہوا ہے کہ یہ مہینے 1.5 مہینے کا 6 مہینے کا لوگوں کو افورڈ کر سکتے ہیں. اپنے گھروں کے نوکروں کو تنخواہیں دیتے ہیں, اپنے گھروں کے ڈرائیوروں کو تنخواہیں سب دیتے ہیں, لیکن مسئلہ آ جائے کہ نہیں 1 منٹ بھی میں جو کمائی ہے اس کو, یہ جھگڑا کیوں پڑا ہوا ہے؟ صرف اس لیے پڑا ہوا ہے. آپ مجھے یہ بتائیے ایک مہینہ یا ایک عید پہ اگر آپ شاپنگ نہیں کریں گے, ایک عید پہ آپ جا کے اس بڑے آپ کو پتہ ہے کہ ٹریفک کن جگہوں پہ رک رہی ہے؟ جہاں یہ بہت بڑے جو ہیں ڈیزائنر شاپس کسی اور جگہ رک رہے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ پاکستان یہ وہ بندے ہیں کہ جو 400 روپے کا سوٹ 4,000 کا نہیں بلکہ 40,000 کا خریدتے ہیں, اور وہ 40,000 روپیہ اس پہ خرچ کر دیں, لیکن 40,000 سے جو ہے وہ 40 گھرانوں کو کھانا راشن نہیں پہنچائیں گے. مت کریں. بحثیت قوم آپ کو بہیو کرنا ہوتا ہے جو ہم نہیں کر سکے, اسی کا ماتم ہے. اچھا اب آتے ہیں جو افغانستان کی طرف. 37 ہسپتال کو نشانہ بنائے گا جو مناظر اس پہ طالبان نے کہا کہ ہم نہیں ہیں. پہلی بات تو یہ دیکھیں, یہ بڑے عرصے کے بعد ایسا ہوا ہے کہ زلمے خلیل زاد نے جب انڈینز کو کہا ہے کہ تم انسان کے بچے بنو اور تم یہاں پر آ جاؤ اور طالبان سے براہ راست مذاکرات کرو, جس پہ طالبان نے میری اطلاع تھی کہ انڈیا کو صاف انکار کر دیا تھا کہ ہم تم سے مذاکرات نہیں کریں. دوسری بات یہ ہوئی ہے کہ انڈیا کی اب اس وقت ڈپلومیسی جو ہے پوری دنیا میں فیل ہونا شروع ہو گئی ہے. یہ وہ ٹائم آ گیا. آج میں یہی پڑھ رہا تھا جو دبئی کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, جس طرح لوگ نکالے جا رہے ہیں, یعنی ان کے شیفز اور باقی جس نے بھی کوئی اس قسم کی بات کی ہے اس کو انہوں نے وہاں سے نکالا ہے کہ تم اس طرح کی گفتگو کیسے کر رہے ہو. 36 لاکھ کے قریب تو صرف ابوظہبی میں ہے اور اس وقت وہ اس کیفیت کے اندر ہے. تو طالبان نے بھی مکمل طور پر انکار کیا ہے کہ آپ نے اتنا عرصہ ہمارے خلاف صورتحال کی ہے. 9 مئی کو ایک اجلاس ہوا ہے آپس میں, عبداللہ اور اشرف غنی, اور اشرف غنی اور انہوں نے کہا کہ 2 صدر ہوں گے بیک وقت. یہ دنیا کا پہلا ملک ہے جس میں گاڑی کے 2 پہیے ہوں گے. تو گاڑی کے 2 پہیے میں عبداللہ جو ہے وہ باہر کا صدر, جو نظر آنے والا صدر جو ہے وہ اشرف غنی ہوگا, اور عبداللہ کے پاس باقی سارا اختیار ہوگا. عبداللہ وہ ہے کہ جو اینٹی پاکستان ہے بڑا شروع ہی سے, اور اس کے ساتھ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ پرو انڈیا ہے, زلمے خلیل بھی پرو انڈیا سے. انہوں نے پھر یہ کیا کہ اس 9 مئی کے بعد طالبان کے اوپر جو ہے وہ ایک مکمل طور پہ ایک
جو ہے نا ایکشن شروع کر دیا ان کے مختلف فاریاب کے اندر، کندھار کے اندر، ہیلمند کے باقی جگہوں کے اندر انہوں نے آپ اندازہ کریں کہ جب سے یہ ختم ہوئے ہیں یہ طالبان نے ایک اپنی ویب سائٹ کے اوپر ایک پوری لسٹ شائع کی ہے ان کیجلٹیز کی جو ہوئی ہیں. آپ اندازہ کریں کہ اس وقت کہتے ہیں انٹائر 301 انسیڈنٹس ٹک پلیس آف 613 آف دی defenseless compatriots suffered casualties of 363 were martyred. 363 لوگ جو ہیں وہ عام شہری شہید ہوئے ہیں، ان میں سے 250 wounded اور اس کے بعد انہوں نے کہا جن میں سے 260 مرد تھے اور 67 عورتیں تھیں اور 56 بچے تھے. یہ انہوں نے پہلی اس کیجلٹیز کی باقاعدہ اسٹیٹسٹک جاری کی ہیں. اسی طرح ان جو سویلین کیجلٹیز میں بھی انہوں نے کہا ہے کہ اس میں بہت سارے اور صوبوں کے اندر یہ ہے کہ 122 جو ہیں وہ ٹوٹلی گھروں کے اندر محصور لوگ تھے کہ جو مارے گئے ہیں. اور جہاں تک شہداء کا تعلق ہے ان کی اپنے شہداء کا 14% ان کے ہیں اور 86% جو ہیں وہ اس طرف سے انہوں نے ان پہ مارا ہے. اچھا لیکن یہ داعش کا نام آ رہا ہے کہ جی داعش دیکھیں داعش کے بارے میں آج سے 1 سال پہلے داعش کے بارے میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے داعش کا گھیرا لال دیا تھا کنڑ صوبے کے اندر سے 1 سال، اب تو کنڑ سے صفایا کر دیا. تو امریکن ہیلی کاپٹرز آئے تھے اور وہ داعش کو اٹھا کے ریسکیو کر کے لے گئے اور یہ باقاعدہ طالبان نے باقاعدہ پریس کانفرنس کی تھی. اس کے بعد ایک اور جو اہم ترین بات آئی ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت ملا اختر منصور جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، جو دوسرے نمبر پہ ملا عمر کے بعد جو بنے تھے ڈرون سے جو چاغی کے پاس ایگزیکٹلی نوشکی شہر سے کچھ 8-9 کلومیٹر آگے. تو اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ ملا یعقوب نے بغاوت کرتی ہے طالبان. تو میں اس وقت ہنستا تھا کہ مجھے پتا تھا کہ ملا یعقوب کہاں پر کس طرح کی صورتحال میں ان کے ساتھ ہے اور وہ باقاعدہ اس کے ساتھ جسے کہتے ہیں ملا اختر منصور اس کے کہنے کے بعد اس کی بیعت کے ساتھ آئے تھے. تو ابھی انہوں نے یہ کیا ہے کہ ملا اختر منصور کو اپنا کمانڈر بنا دیا، ملا اختر کو اپنا یعقوب، اور وہ ملا محمد عمر کے بیٹے ہیں اور ملا محمد عمر نے ان کو اپنے حساب سے، وہ شکل بھی بہت ملتی ہے، عسکری کمانڈر بنایا، عسکری کمانڈر پورے اس کی. اس سے یہ ہوا ہے کہ وہ جو ایک کنسنسس تھا کمانڈ کا وہ بہت ان کے اندر آ گیا. دوسرا مولانا ہبت اللہ جو ہیں جو اس وقت امیر ہیں، امیر المومنین طالب علم، یہ بیسیکلی سب کے استاد ہیں، یہ بیسیکلی پڑھے لکھے آدمی ہیں اور باقاعدہ سب کے استاد، اس کی حیثیت استاد. کل انہوں نے ایک خبر چلائی تھی میڈیا کے اندر، جیسے ہمارے یہاں سیکولر میڈیا چلتا ہے، وہاں خبر چلائی تھی کہ ملا اختر منصور جو ہے اس کی جائیداد جو ہے وہ پاکستان میں ہے اور طالبان اس کو بیچنے جا رہے ہیں. تو آج طالبان نے باقاعدہ تردید کی ہے کہ ملا اختر منصور کی 1 انچ زمین بھی وہاں پر نہیں ہے. تو اب انہوں نے کیا یہ ہے کہ یہ بیسیکلی ایک پروپیگنڈا ٹیکٹکس کے طور پہ، جیسے شاہ ایران نے کیا تھا کہ جس وقت خمینی کی موومنٹ بہت تیز چل گئی تھی تو اس نے ایک سینما کو آگ لگا دی تھی اور اس میں 400 بندے جو تھے وہ اس کے اندر احواز میں سینما تھا جس میں لوگوں کو پتہ چل گیا کہ شاہ ایران نے، تو اس کے بعد اس کے خلاف موومنٹ مزید تیز ہو گئی تھی. یہ بھی اب افغانستان میں لوگوں کو اندازہ ہے کہ یہ طالبان نے نہیں کیا، اس لیے کہ طالبان گزشتہ تقریباً کئی سالوں سے سویلین ٹارگٹس کو ہٹ نہیں کرتے. وہ انہوں نے اچھا وہ لسٹ دیتے ہیں، 3 لسٹیں جو ہیں طالبان ہر روز جاری کرتے ہیں. ایک وہ کہ جو ان کے اپنے شہداء ہیں، دوسرے وہ کہ جو انہوں نے بندے مار دی ہیں افغان فورسز کے یا امریکن فورس کے، اور تیسرے وہ جو افغان فورسز جو ہیں سرنڈر کر کے ان کے پاس ہیں، باقاعدہ ان کے تو نام پتے ان کے سب کچھ، اور 30 سے 35 تک لوگ جو ہیں وہ ان کے ہر سال جو ہیں ہر روز جو ہیں وہ سرنڈر کر رہے ہیں. اب ان کو یہی خدشہ ہے کہ اگر اس وقت، اور آپ کو یاد ہوگا انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم سے لڑنا چاہو گے تو لڑائی ہم نے کون سا دیکھی نہیں ہوئی، ہم تو 18 سال سے لڑ رہے ہیں تو آپ لڑ لو. لیکن یہ آخری صورتحال جو ہے وہ یہ ہے، اور جو اس وقت ہر سیکولر لبرل امریکن انڈین پاکستان کے اندر جو 2 نمبر قسم کا جو اینٹی مسلمان اسلام ہے نا، اس کے دل کی ایک ہی خواہش ہے کہ امریکہ جیسے جائے افغانستان میں قتل و غارت شروع ہو جائے. دل کی دعا، کسی کو نیچے آپ کسی کا آپ تبصرہ اٹھا لیں، کسی کو آج آپ بلا لیں، انہیں پوچھیں جی افغانستان میں طالبان کے آنے کے بعد مستقبل کیا ہوگا افغانستان کا، تو کہ تم کو نہیں پتا، میں افغان قوم کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. اب آپ بلا لیں اسفندیار ولی کو بلا لیں، اور اس نے کہا کہ میں جانتا ہوں، میں پشتونوں میں جانتا ہوں، وہاں تو قتل و غارت شروع ہو جائے. آپ افرا صاحب خٹک کو بلا لیں، آپ یہاں سے کسی امتیاز عالم کسی کو بلا لیں جو بھی اپنے آپ کو سمجھتا ہے افغان امور کا ماہر سمجھتا ہے، کوئی بھی اپنے آپ کو ایک ہی بات کہے گا کہ یہ طالبان کو جائے. حالانکہ تاریخ اس کے بالکل الٹ ہے کہ عبداللہ کا مرشد احمد شاہ مسعود اور برہان الدین ربانی اور
हिकमत यार जब तक रहे, अफगानिस्तान में कत्ल और गारत इतना हुआ कि रूसियों के जमाने में भी नहीं होता, नजीबुल्लाह के जमाने, लेकिन तालिबान आए तो पीस आया था। तो तारीख, जिन लोगों ने अफगानिस्तान के अंदर गुज़िश्ता 200 साल की तारीख के अंदर सबसे पुरअमन दौर गुजारा था, उनके बारे में आज ये लोग तबसरे करेंगे नहीं वहां से वो सूरत हो जाए। तो ये इनकी दिल की ख्वाहिशें हैं। और वो तालिबान ने कल एक बड़ी मजेदार बात की है अपने उसके अंदर, अपने स्टेटमेंट के अंदर, ज़बीला मुजाहिद की उसमें भी है और उधर से उनके, कि ये ख्वाहिश हम आपकी पूरी नहीं होने देंगे कि अगर तालिबान बरसदार आ गया तो अफगानिस्तान में कत्ल गारत होगा। लेकिन सवाल तो ये है कि रुकावटें खड़ी कौन कर रहा है बरसदार आने के लिए? मसला तो ये देखिए, अमेरिका रोज बरोज मामला, देखिए अमेरिका इस वक्त चाहता है कि तालिबान आ जाए। इंडिया को उन्होंने ये कहा है कि तुम तालिबान से नेगोशिएट करो। अगर तालिबान ना आने होते तो वो किसी तौर पर तालिबान से किसी तौर पर मुज़ाकरात करता है। लेकिन 48 मुल्कों ने एक ही बात रियलाइज की है और दुनिया को हकीकत के तौर पर साबित किया है कि अफगानिस्तान में कोई अगर ताकत है तो तालिबान है। सही, वरना वो किसी और भी मुलाकात कर लेता। अगर किसी और की कोई हैसियत होती, किसी और की औकात होती, अगर वो सारे लड़े होते तो कभी ना करता। अमेरिका तो खुश था, ये लड़ते रहेंगे उनके। तो अब मैं कल देख रहा था वो पूरी जो फिल्म है सारी की सारी जारी की है अमेरिकन ने, कि इनका इस वक्त कितना साजो सामान वहां पर पड़ा हुआ है। वो कभी अगर वक्त मिले तो कल मैं उसको चलाना चाहिए कि इस वक्त तो है उनके टैंक्स, उनकी बाकी चीजें इतनी ज्यादा हैं जिसका सब। अब वो चाहते हैं कि तालिबान को हम नया देके जाए, ना देके जाए। और अफगान फोर्सेस के हवाले का, जैसे अफगान फोर्सेस हैं वो अब उनकी कैपेसिटी कैपेबिलिटी नहीं उस तरह की, क्योंकि ज़ाहिर बात है उनके लोग हैं डिफेक्ट करके जा रहे हैं। पाकिस्तान को उसकी ऑफर हुआ कि आप उसको औने पौने दामों खरीद लें, जैसे होता है नीलाम घर। तो पाकिस्तान को एक ऑफर है कि आप उसके खरीद लें, और वो उसकी नेगोशिएशन अब तो ओपन हो रही हैं। लेकिन अगर इन्होंने ये चक्कर चलाया और अब्दुल्ला अशरफ गनी के थ्रू किया, तो आपके अभी 2 दिन पहले जो लखमान प्रॉविंस में हुआ है कि वो सारे का सारा असला तालिबान के हाथ में आ गया है, तो फिर होगा ये कि आखिर जो है ना पाकिस्तान से पैसे मिलेंगे अच्छा, ना वो तसला, क्योंकि तालिबान अब तक जितना भी लड़ रहे हैं वो इन्हीं के असले से लड़ रहे हैं। उनको सप्लाई उस तरह तो कहीं और से हो भी नहीं सकती। होता यही है कि आप एक एम्बुश करते हैं, एम्बुश करने के बाद 2 आपके पास बंदूकें आ जाती हैं और असला आ जाता है। उन बंदूकों से आप 6 वालों की बंदूकों को पकड़ लेते हैं, फिर उसके बाद एक टैंक को पकड़ लेते हैं, फिर किसी और को पकड़ लेते हैं, फिर उसके बाद इसी तरह जो है तो आप आगे चलते हैं। और यही तालिबान की शुरू ही से स्ट्रेटेजी थी कि वो हमेशा ये, अब मुजाहिदीन की भी स्ट्रेटेजी थी कि आप एक छोटे से तमंचे से शुरू होते हैं और 2 लोगों को कहीं छुप के घात लगा के मारते हैं, उसके पास जो 2-3 क्लाशनकोफें होती हैं वो आपके हाथ में आ जाती हैं, आप फिर एक असला बरदार बन जाते हैं। असला बरदार बन जाते हैं तो फिर आप मशीन गन वाले के पास, रॉकेट लॉन्चर वाले के पास, उससे रॉकेट लॉन्चर छीन लेते हैं, फिर आप एक दिन टैंक छीन लेते हैं। और ये बड़ी स्लो एंड स्टडी 18 साल में उन्होंने अपने आप को अकोमुलेट करके यहाँ पर लेके। अच्छा, ये चीज आगे बढ़ेगी, खास तौर पर भारत का जो असर नफूज है, ये सारा मेरा ख्याल है कि नहीं बढ़ेगी। देखिए आज एक और भी खबर है, बड़ी तकलीफ दे खबर है वैसे, कि ईरान ने 5000 के करीब जो पाकिस्तानी थे उनको, तो ये तो ऑन रिकॉर्ड है, ये तो पाकिस्तान कहता भी रहा है कि अभी इनको पास निकाल दिया, फिर उसके बाद हमला भी हुआ है। ये चीज अब मुझे समझ नहीं आती कि ये किस तरफ जा रही है सूरत हाल, क्योंकि अगर ये इंडिया उस रास्ते से, और क्योंकि मसला सारा यह है कि किसी तौर पर भी, मैं उस वक्त मुझे पता है कि तालिबान की जब हुकूमत थी तो उस वक्त भी ईरान चाहता था कि वो किसी तौर पर भी ये तालिबान की हुकूमत ज़्यादा सर्वाइव ना कर सके। वो जो मशहूर फिक्र है ना मुल्ला उमर का कि अफगानिस्तान गूंद का तालाब है, इसमें एक दफ़ा कोई गुस्सा तो निकला नहीं, वो ईरान को उसने कहा था। फिर जब मुशर्रफ के ज़माने में जब भी 9/11 हो गया तो इस गवर्नमेंट को सबसे ज़्यादा सपोर्ट वहीं पर होती है। बड़ा सफारत खाना बड़ी मेन सतह पर ईरान में था और बहुत ज़्यादा ईरानी उनको सपोर्ट भी करते थे, और इंडियंस जैसे वहीं आके मिला करते थे ज़माने में ईरान में। तो एक रास्ता तो है उनको, उन्होंने कहा है कि अफगानिस्तान वहां से इस्तेमाल करे, लेकिन अफगान जो कौम है ना, ये जो पूरा इलाका है बॉर्डर के साथ साथ, ये तालिबान के कंट्रोल में है, इससे निकलना बहुत मुश्किल हो गया। देखिए ना, आप सोचें उस्मान साहब कि सालों जिस जलालुद्दीन हक्कानी को आप वांटेड पर्सन कहें, उस जलालुद्दीन हक्कानी का बेटा जो कमांडर बनता है वो न्यूयॉर्क टाइम्स में आर्टिकल लिखता है और आर्टिकल छपता है, उस आर्टिकल पर तबसरे होते हैं। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि इंडिया, इजराइल और अफगान हुकूमत और कुछ और लोग साथ हैं, वहाँ खड़े हैं, और अमेरिका और चाइना, इवन रशिया भी जो है वो अफगानिस्तान में अमन चाहते हैं, क्योंकि अगर वो अमन ना चाहते होंगे तो फिर उसके बाद इनकी वो तरक्की और
اور چین سے زیادہ افغانستان میں کوئی امن نہیں چاہتا، ورنہ کیونکہ سی پیک اسی سے وابستہ ہے۔ آپ دیکھیں سی پیک کے اوپر جو ہے 2 طرف سے حملہ ہونا ہے جب بھی ہوگا، ایک انڈیا کی طرف سے ہوگا کشمیر کے راستے سے، گلگت بلتستان کے راستے سے، اور افغانستان کے راستے سے۔ اچھا چلے جاتے جاتے ایک آپ نے کوئی وہ چٹکی سی کاٹنی تھی ارطغرل دیکھیں آپ مزدار بات دیکھیں اللہ اکبر، کل ہم نے پورا اس پہ سیگمنٹ کیا ارطغرل پاکستان میں جتنی مرچیں پاکستان کے، یعنی یہ وہ لوگ ہیں کہ جو مسلمان کے نام پہ ڈرامہ بھی پسند نہیں کرتے۔ یار تم کیا چیز ہو؟ سر اپنے آپ کو کلوانا پسند ہے۔ طالبان نہیں ہے، مولوی نہیں ہے، ٹکنوں سے اوپر شلوار والا نہیں ہے، حجاب والی عورت نہیں ہے، ایک خوبصورت نوجوان ارطغرل ہے، اس کے ساتھ اس کی کیا نام ہے، حلیمہ ہے، وہ سارے اسی پہ، وہ اس سے یہ نہیں، تصویر کو لے کر بحث کر رہے ہیں کہ جناب وہ ذاتی تصویر، وہ بھائی تم لوگوں کی ذاتی میرا جو ہے اس کو تم کہاں سے کیا کرا جاتے ہیں، اس کی کیا ویڈیو پہ، یعنی یہ دل میں اس وقت ہوا یہ ہے کہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، 12 ملین ویوز ہیں کہ وہاں جی ہاں ترکی میں کتنے سال میں 12 ملین ویوز ہیں، آپ اندازہ کریں، یہاں 2 دن کے اندر 2 ہفتے میں 16 ملین ہو گئے، پاکستان، اس کا مطلب یہ ہے اور وہاں شکریہ ادا کیا ٹی آر ٹی نے شکریہ ادا کیا کہ پاکستان میں مقبولیت کی تمام کراس، یعنی آپ اندازہ کریں کہ اس ملک میں کون کیا چاہتا ہے، اور تم لوگوں نے اس ملک کے میڈیا کے اوپر قبضہ کر کے، میں آپ کو ایک آدھ بات بتاؤں، یہ باتیں کرتے ہیں سارے کا سارے، یہ جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم فریڈم آف ایکسپریشن کے قائل، ہم آزاد پر، یہ فریڈم آف ایکسپریشن کے سب سے بڑے قاتل ہیں، یہ کسی ایسے بندے کو نہیں بلاتے، کسی ایسے بندے کو اپنے پروگرام اور شو میں نہیں بلاتے کہ جو ان کی بات کا جواب دے سکے۔ میں آج اپنی بات کرنا بری لگتی ہے، لیکن آپ بتاؤں پاکستان کے ہر بڑے ٹاک شو کے اندر گزشتہ تقریباً 15 کا 16 کا 17 سال سے اور یہ مقبول جان کو نہیں بلایا جاتا، نہیں میرے ڈرامے کو ریفر نہیں کیا جاتا کہ یہ کبھی ڈرامے لکھتا تھا، میرا سافٹ نہیں بلایا جاتا۔ آج کتنا عرصہ کیا میری آواز نہیں ہے؟ کبھی مجھے حامد میر نے بلایا، کبھی مجھے مالک نے بلایا، کبھی مجھے کسی اور نے، اور بڑے کامران خان کسی نے بلایا؟ کیوں؟ یہ آواز انہوں نے 20 سال آواز کا گلا ڈھونڈا ہے، انہوں نے 20 سال فریڈم آف ایکسپریشن تباہ کیا ہے، انہوں نے 20 سال فریڈم آف ایکسپریشن کا ستیہ ناش کیا ہے۔ میں تو دعا کرتا ہوں کہ کوئی ایسا بندہ آئے جو 20 سال ان کا گلا گھونٹے اور دوسری آواز کو لے کے آئے مقابلے میں۔ چلیں جی، اور یہ سب یہاں پروگرام کا وقت ختم کرتے ہیں، انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے کچھ نئے موضوعات کے ساتھ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔